मुज़म्मिल अहमद बात कर रहा हूँ कराची से। जी मुज़म्मिल। मौलाना साहब, मैं बहुत एक ना मसले में फंस गया हूँ। मैं ना यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ, मेरी एक गर्लफ्रेंड है। अब उसने मुझे ईद की शॉपिंग के लिए डिमांड करी है, बहुत फोर्स कर रही है, और मैं कमाता नहीं हूँ, कोई पैसे वैसे है नहीं मेरे पास। अम्मी अब्बू ने मुझे फितराने के पैसे दिए थे, क्या मैं उससे उसको शॉपिंग करा सकता हूँ? फितराने के पैसे आपको दिए? आपको क्यों फितराने के पैसे दिए? देने के लिए मस्जिद में, मस्जिद के लिए दिए है ना। खुदा का खौफ करो, अगर वो इतनी गरीब है तो करा सकते। नहीं। मोहम्मद लुकमान करक से मैं रमजानुल मुबारक में कुरान तर्जमा के साथ पढ़ना चाहता हूँ। आप रहनुमाई फरमाएं कि किस मुतरजम की तिलावत करूँ। शुक्रिया। बिल्कुल किसी मुतरजम की तिलावत आपने नहीं करनी, ये बात याद रखें। आम बंदा जब कुरान के तर्जमे उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाजा खुलेगा। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखेंगे। गुंबद खजरा ब्रॉच, एक मदनी पट्टा और एक बरकाती टोपी, ये तीनों का कॉम्बो। कहना ना कर रना दी यारी, ओए ना कर रना दी यारी, ये दो यार बढ़ा लेंदियां, ए खून जिगर दा पी लेंदियां, ए हत्ती यार मरवा देंदियां, ते बंदा तपिया सड़िया छाड़ी देवे, ए फुल तवीज करवा देंदियां, रना होवण असल नस्ल दियां, बुल्ले शाहजहा पीर नचा देंदियां, आगे सच। मुफ्ती तारिक मसूद कह रहा है यूनिवर्सिटियों में चर्च बट रही है, लड़के लड़कियों की सेटिंग चल रही है, ये तरबियत करेगी आपके बच्चों की, ये हया सिखाएगी। एजुकेटेड लड़की आपको बेच कर खा जाएगी। आपकी बेटी जब कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाएगी तो वो सेटिंग करेगी, और लेकिन वो जब पढ़ लेगी तो वो तो आपको बेच के खा जाएगी, एजुकेटेड हो जाएगी। मेरी वाइफ भी तो पढ़ी लिखी है, तो उसने आपको बेच के खाया। में जिक्र आया के नाम का। मार, पीछे आके खड़ो, एक और मार। हिलना नहीं है, हिलना नहीं है। आखिरी मौका दे रहा हूं, अगर अब हिला तो रिजेक्ट हो जाए। तेरा आखिरी चांस है, मार, एक और मार। बोले खीरा बेचारा कितना प्यारा, और इसको प्यारा कौन नहीं बोले, सब्ज और इसका सब्ज छिलका जो लोग सर पे सब्ज बांधते हैं ना, वो भी कचरा कुंडी में डालते हैं। इनकी अजीब मंतिक उल्टी है कि यही सब्ज रंग सर पे चढ़ाते हैं, यही सब्ज रंग इसको कचरा कुंडी में डालते हुए इनका हाथ जरा ही नहीं कांपता। तक इस तरह मलिए हाथ के अंदर, और दोनों बदन के हिस्से पे ऐसा हाथ रखिए और चालू हो जाइए। देखिए इस तरह आपके अंदर कपड़े पे दाग नहीं लगे। रोजेदार आदमी अगर रोजे की हालत में इस्तिंजा करेगा तो उसका तरीका ये है कि पाखाने का जो मकाम है उसको टाइट करे और सांस को रोक करके रखे, और फिर उसके बाद इस्तिंजा करे। मेरी गुफ्तगू में बाज़ औक़ात जो मेरी गले में या तबीयत में खराबी आती है ना, जब लाइव चल रहा होता है, ये तिल अबीब से, कादियान से, तेहरान से, मुख्तलिफ जगहों से आपके इस भाई पे जादू होता है, ये ऑनलाइन जादू होता है। ऐसे कासी नहीं आती, मुझे कोई जुकाम नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 1-1.5 साल से मुझे बुखार तक भी नहीं। मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें। ये बड़े भाई अल्लाह हजरत 5 साल की उम्र में जा रहे थे, सामने से कजरियां आ गई, तो आला हजरत ने क्या किया, उन तवायफ को देकर अपना कुर्ता उठा के अपने मुंह पे रख लिया, नीचे से शलवार थी नहीं। खड़े होकर शलवार नहीं पहननी चाहिए, घर में एक स्टूल रखें, नहाने के बाद स्टूल पर बैठकर शलवार पहने। जिस घर में खड़े होकर घर वाले शलवार पहनते हैं और कंघी करते हैं, उन पर कर्जा पड़ता है। मुझे प्यास लगी है।
میرے پاس ایک لڑکا آتا تھا, وہ جیسے جیسے رات ہوتی تھی تو خوبصورت ہوتا تھا, تو مجھے اس پر شبہ ہو گیا. ایک دن میں نے اس کو پکڑا اپنی طرف کھینچا جیسے کوئی کسی کا بوسہ لے رہا ہو, تو وہ بالکل لڑکی اور آنکھیں اور کجل اور پستان اور سب چیزیں نظر آئی, اور میرا وہ ہاتھ جو تھا وہ سونا ہو گیا. بڑی مشکلوں سے پر راضی ہوا, اور اس نے کہا ہم پریوں میں سے ہے لیکن ہم اس طرح شکل بدل کر کے زندہ رہتے, یہ دیو ہمیں مارتے ہیں وہ کھاتے ہیں. میں نے اس کے بارے میں یہ پڑھا تھا کہ یہ جب سوتا ہے تو ایک آنکھ بند کرتا ہے, دوسری آنکھ بند نہیں کرتا. تو اس لیے اگر کسی کو نیند نہ آتی ہو, اس کو ذبح کر کے اس کی وہ آنکھ جو بند ہوتی ہے نا, یہ پہن لے, کسی کپڑے وغیرہ میں لپیٹ کے پہن لے گا نا, تو اب اس کو نیند آ جائے گی. مفتی عبد القوی کو کسی مہمان نے یہ کبھی کہا, دعوت دی کہ کسی پارٹی پہ آؤ جہاں پر سب چل رہا ہے؟ تو میں جاتا ہوں, میں جھوٹ تو نہیں بولتا. آپ پارٹیز بھی کرتے ہیں؟ بالکل. آپ پارٹیز پہ جاتے ہیں؟ بالکل. جہاں پہ شراب چل رہی ہوتی ہے؟ بالکل چل رہی ہوتی ہے. جہاں پر نشہ چل رہی ہوتی ہے, الکوہل چل رہی ہوتی ہے. الکوہل شراب ہی ہوتی ہے؟ نہیں, استغفر اللہ, یہ تو بری بات ہے. چارج کا نام تو آپ نے سنا ہے جی, اس کے اوپر ایک چیز آ گئی ویڈ, آپ اس کا بھی پتا؟ اس کے اوپر آ گئی آئس, اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس کے اوپر آ گئی کوکین, اس کے بعد آ گئی چھوٹے رنگ کی سرخ رنگ کی گولی. اللہ حضرت 5 سال کی عمر میں جا رہے تھے, سامنے سے کجریاں آ گئی, تو اعلیٰ حضرت نے کیا کیا, ان طوائف کو دے کر اپنا کرتا اٹھا کے اپنے منہ پہ رکھ لیا, نیچے سے شلوار تھی نہیں. میں چاہ رہا ہوں اسٹینڈرڈ عالم کا لفظ جو ہے نا, اس کا اسٹینڈرڈ اتنا اوپر چلا جائے, ہمارے بچے ترس رہے ہوں کہ میں نے عالم. آپ عالم سمجھتے ہیں صرف جو فزکس کے ہو؟ نہیں جی, میں یہ سمجھتا ہوں جو قرآن پاک کے تھرو یہ پولیٹیکل تھیوری کو ایکسپلین کر سکتا ہو, قرآن پاک کے تھرو فائنینشیل پالیسی کو ایکسپلین کر سکتا ہو, فارن پالیسی کو. ہمارے عالم کو یہ نہیں پتا. میں سیکنڈ کرتا ہوں, ایک بات کہتا ہوں, جملہ تو سیکنڈ کرتا ہوں کہ فزکس کا علم ہونا چاہیے, نہیں یہ نہیں میں نے کہا سر, فزکس کا علم نہیں ہونا چاہیے, پتا ہونا چاہیے, نہیں یہ بھی نہیں میں نے کہا. جملہ کیوں نہیں پورا ہونا, یہ عالم ایک اور مسئلہ ہے, عالم جملہ نہیں پورا ہونا. یار آپ کیسی بات کر رہے ہیں جی, جتنے بڑے بڑے عالم انجینئر بھی ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, عالمی کانفرنس ہو رہی ہے مذہبی, اس میں جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے؟ میں نے جانا تھا اور میں جملہ کہا کہ میں اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت پہ گئے تھے. دوسری بات, اگلی بات, سر آپ جواب کیوں نہیں سن رہے یار؟ میری بات بھی تو, آپ نے سوال کیا, آپ نے پرسنل بات, باری باری یہ نہیں کہا, میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ خود بھی گئے. اور یار سر آپ سنتے کیوں نہیں ہیں؟ بین المذاہب کانفرنسوں میں بطور میں مسلمان اور اہل اسکول تھا, نمائندہ گیا ہوں کہ یہودیوں کا نمائندہ گیا ہوں. آپ بتانا جب میں جواب دوں اس کا, جس دن وہ 60,000 بچہ ہمارا ذبح کر دے, اس کے بعد میرا نبی کب گیا ان سے بین المذاہب کانفرنس کرنے میں؟ یار آپ یہ بتائیں بس اتنی, یار آپ اتنی. کیا بولا تھی نے, پہلے کیا بولا, چلو چلو جا کے علاج کراؤ. یار آپ اب یہ بتائیں بس اتنی, اس کو پولیٹیکل تھیوری کہتے ہیں سر. آپ نے عالم کی رسپیکٹ, اگر آپ کریڈیبلٹی ختم کر دی. گدھے کا ہی جواب دوں گا, فکر نہیں کریں. گدھے لال کے نئی دنیا میں آئے, مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے. میں نے اس کا جواب دے دیا, میں بین المذاہب کانفرنس میں بطور مسلمان کے طور کے اوپر اس وجہ سے عالم کے پاس لوگ جاتے ہیں. No God, please no. کافر ہے مسلمان تو نہ شاہی نہ فقیری, مومن ہے تو کرتا ہے فقیری میں بھی شاہی. کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. کافر ہے تو ہے تابع تقدیر مسلمان, مومن ہے تو وہ آپ ہے تقدیر الہی.